किसी गांव में एक अंधा आदमी अपनी बीवी के साथ एक छोटे से कच्चे घर में रहता था। दोनों की हालत बहुत खराब थी। ना उनके पास जमीन थी, ना जानवर, और ना ही कोई और जरिया आमदन। आदमी चूंकि अंधा था, इसलिए वो किसी काम के काबिल नहीं था। उसकी बीवी भी सुबह सवेरे घर से निकलती, कभी किसी के घर के बर्तन धो लेती, कभी झाड़ू दे आती, और कभी खेतों में मजदूरी कर लेती। जो काम मिल जाता कर लेती। इसी से उन दोनों के दिन कट रहे थे। गुर्बत ने उनकी जिंदगी को बहुत मुश्किल बना दिया था। कई बार ऐसा भी होता कि दिन भर की मेहनत के बाद औरत के हाथ में सिर्फ एक वक्त की सूखी रोटी आती। वो रोटी भी दोनों आधी आधी करके खाते और अल्लाह का शुक्र अदा करते। अंधा आदमी अक्सर चुपचाप एक कोने में बैठा रहता। उसके दिल में गम ही गम भरे होते, मगर वो अपनी बीवी के सामने कभी शिकायत न करता। उनकी जिंदगी का सबसे बड़ा दुख ये था कि उनके यहाँ कोई औलाद नहीं थी। अगर कोई बच्चा होता तो शायद बुढ़ापे में सहारा बन जाता, दिल बहल जाता और घर में कुछ रौनक होती। जब भी वो गांव के दूसरे घरों से बच्चों की हंसी की आवाजें सुनते तो औरत की आंखों में आंसू आ जाते और अंधा आदमी आह भरता। दोनों दिल ही दिल में अल्लाह से दुआ करते, मगर मायूसी उनके चेहरों पर साफ नजर आती थी। इसी तरह दिन गुजरते जा रहे थे। हर सुबह वैसी ही होती और हर शाम वैसी ही। ना कोई खुशी, ना कोई नया सहारा। कभी कभी दोनों इस कदर थक जाते कि जिंदगी से बेजार होने लगते, मगर फिर भी एक दूसरे का हौसला बने रहते। उस अंधे के गांव से तकरीबन 2 मील के फासले पर एक और गांव था। उस गांव में एक बहुत नेक और अल्लाह वाले बुजुर्ग रहते थे। वो ज्यादातर वक्त इबादत और जिक्र इलाही में गुजारते थे। लोग कहते थे कि इनकी दुआ में बहुत असर है। हर हफ्ते पीर के दिन वो बुजुर्ग अपने हुजरे से बाहर आते और लोगों को नसीहत करते। आसपास के गांव से मर्द और औरतें बड़ी तादाद में आते, उनकी बातें सुनते और दिल को सुकून मिलता। बहुत से लोग अपनी हाजतें भी उन बुजुर्ग के सामने रखते थे। कोई बीमारी के लिए दुआ कराता, कोई रिस्क के लिए, और कोई औलाद की ख्वाहिश लेकर आता। अल्लाह के फजल से अक्सर लोगों की दुआएं कबूल हो जाती, जिसकी वजह से उन बुजुर्गों का नाम दूर दूर तक मशहूर हो गया था। मगर उनकी एक शर्त थी कि वो हर शख्स के लिए सिर्फ एक ही दुआ करते थे, उससे ज्यादा नहीं। गांव की औरतें जब आपस में बातें करती तो इन्हीं बुजुर्ग का जिक्र जरूर आता। एक दिन चंद औरतों ने अंधे आदमी की बीवी से कहा, तुम भी बाबा के पास क्यों नहीं जाती? तुम्हारी हालत तो हम सबसे ज्यादा मुश्किल है। अल्लाह ने चाहा तो तुम्हारी परेशानी दूर हो जाएगी। ये बात सुनकर औरत के दिल में एक उम्मीद की किरण जाग उठी। उसने आहिस्ता से कहा, मैंने भी बाबा के बारे में बहुत सुना है। दिल तो बहुत दिनों से चाह रहा था कि जाकर उनसे दुआ कराऊं। आज घर जाकर अपने शोहर से बात करूंगी, शायद अल्लाह हमारी भी सुन ले। उसी शाम जब वो मजदूरी से वापस आई तो उसने अपने अंधे शोहर के पास बैठकर नरमी से कहा, सुनते हो जी, कुछ दिनों से लोग एक नेक बाबा का जिक्र कर रहे हैं। कहते हैं कि वो दुआ करते हैं तो अल्लाह कबूल फरमा लेता है। क्यों ना हम भी एक बार जाकर उनसे अपनी बात कहें, शायद अल्लाह हम पर भी रहम फरमा दे। ये कहते हुए औरत की आवाज में उम्मीद भी थी और आंखों में आंसू भी थे। कई दिन गुजरने के बाद आखिर एक दिन अंधा आदमी बहुत उदास होकर बोला, आखिर कब तक हम इसी तरह की जिंदगी गुजारते रहेंगे? ना आंखों में रोशनी है, ना घर में खुशहाली, और ना ही कोई औलाद। ये कहते हुए उसकी आवाज भर आई और वो फिर से बोला, तुम ठीक कहती थी, बाबा के पास जाना चाहिए। मगर एक बात मुझे परेशान करती है, बाबा तो सिर्फ एक ही मुराद के लिए दुआ करते हैं, हमारी तो मुसीबतें ही बहुत हैं। अगर मैं आंखों की रोशनी मांगूं तो गुर्बत रह जाएगी, अगर गरीबी दूर करने की दुआ मांगूं तो अंधापन बाकी रहेगा, और अगर औलाद मांगे तो ना आंखें होंगी और ना रोजी। ऐसी जिंदगी में खुशी कहाँ से आएगी? ये कहते कहते अंधा आदमी रोने लगा। उसकी लाठी उसके हाथ से फिसल गई और वो मायूसी से सर झुकाकर बैठ गया। औरत ने फौरन उसे तसल्ली दी और नरमी से कहा, मर्द होकर दिल छोटा ना करो। याद रखो, दुनिया में जिसका कोई नहीं होता उसका अल्लाह होता है। तुम हिम्मत ना हारो, मेरे पास एक तरकीब है, उसी के सहारे तुम बाबा के पास जाओ और मुझे यकीन है
کہ اللہ ہمیں خالی ہاتھ نہیں لوٹائے گا۔ اندھے نے حیرت سے پوچھا، کیسی ترکیب؟ عورت نے سوچ سمجھ کر کہا، بابا اگر ایک ہی مراد کے لیے دعا کرتے ہیں تو ہم بھی ایک ہی مراد مانگیں گے، مگر ایسی مراد جس میں سب کچھ آ جائے۔ اندھا تعجب سے بولا، وہ ایک مراد کون سی ہے؟ عورت نے آہستہ سے کہا، بابا سے یوں کہنا کہ میں اپنے بچے کو سونے کی کٹوری میں دودھ پیتا دیکھنا چاہتا ہوں۔ یہ بات سن کر اندھا زور سے ہنس پڑا اور بولا، واقعی تم بہت عقل مند ہو۔ مراد تو ایک ہی ہے، مگر اگر یہ پوری ہو گئی تو آنکھوں کی روشنی بھی ملے گی، اولاد بھی ہوگی اور غریبی بھی خود بخود دور ہو جائے گی۔ اسی وقت اس نے بابا کے پاس جانے کا فیصلہ کر لیا۔ اس نے اپنی لاٹھی سنبھالی اور اللہ کا نام لے کر گھر سے نکل پڑا۔ راستہ لمبا تھا، مگر دل میں امید کی روشنی جل چکی تھی۔ کچھ دیر چلنے کے بعد وہ اس گاؤں میں پہنچ گیا جہاں وہ بزرگ رہتے تھے۔ وہ بابا کے پاس جا کر ادب سے سلام کر کے بیٹھ گیا۔ تھوڑی دیر بعد بابا نے اس کی طرف دیکھا اور پوچھا، کہو تم کیا چاہتے ہو بیٹا؟ اندھے نے دبی ہوئی آواز میں کہا، بابا میں زندگی سے بہت تنگ آ چکا ہوں۔ اندھا پن، غریبی اور تنہائی نے مجھے توڑ دیا ہے۔ آپ کی بہت شہرت سن کر یہاں آیا ہوں۔ اگر آپ میرے لیے اللہ سے دعا کر دیں تو شاید میری مشکل آسان ہو جائے۔ بابا نے نرمی سے کہا، میں دعا ضرور کروں گا، مگر تم جانتے ہو بیٹا کہ میں ایک ہی مراد کے لیے دعا کرتا ہوں۔ سوچ سمجھ کر بتاؤ تم کیا چاہتے ہو؟ یہ سن کر اندھا فوراً بولا، بابا میں اپنے بچے کو سونے کی کٹوری میں دودھ چاول کھاتا ہوا دیکھنا چاہتا ہوں۔ یہ بات سن کر وہاں موجود لوگ سب کے سب حیران رہ گئے۔ سب کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئیں۔ بابا مسکرا دیے اور بولے، تم واقعی بہت عقل مند ہو۔ ٹھیک ہے، میں تمہارے لیے اللہ سے یہی دعا کروں گا۔ چند دن گزرے تو اندھے کی آنکھوں میں ہلکی ہلکی روشنی آنے لگی۔ پہلے وہ صرف سائے دیکھتا تھا، پھر شکلیں صاف ہونے لگی۔ آہستہ آہستہ اس کی بینائی واپس آ گئی اور وہ مکمل طور پر دیکھنے کے قابل ہو گیا۔ اب وہ اندھا نہیں رہا تھا۔ اس نے محنت مزدوری شروع کر دی، کام کرنے لگا، دوڑ دھوپ کی اور اللہ کے فضل سے اتنا کما لیتا تھا کہ گھر کی ضرورت بھی پوری ہو جاتی اور کچھ پیسے بچ بھی جاتے۔ اس کے دل میں شکر اور زبان پر اللہ کا نام رہتا تھا۔ اس طرح اس کی زندگی پہلے سے بھی بہتر ہو گئی تھی۔ اب وہ دونوں سکھ چین سے زندگی گزارنے لگے۔ اب ان کے دن پریشانی میں نہیں بلکہ اطمینان میں گزرنے لگے۔ تھوڑے ہی دنوں کے بعد اللہ کے فضل سے اس عورت کے ہاں ایک خوبصورت بچہ پیدا ہوا۔ گھر میں خوشی آ گئی، سناٹا ختم ہو گیا اور ہنسی کی آوازیں گونجنے لگیں۔ اب وہ دونوں اپنی نئی زندگی میں ایسے مصروف ہو گئے کہ بابا کو یاد کرنا بھی بھول گئے۔ ایک دن وہ شخص جو کبھی اندھا ہوا کرتا تھا اور اب بالکل ٹھیک دیکھنے لگا تھا، اپنے بچے کو گود میں لے کر بیٹھا ہوا تھا۔ بچہ خوشی خوشی ایک سونے کی کٹوری میں دودھ چاول کھا رہا تھا۔ باپ بڑے غور سے اپنے بچے کو دیکھ رہا تھا کہ اچانک اس کے دل میں ایک خیال آیا اور وہ چونک اٹھا اور سوچنے لگا کہ آج تو وہی منظر میری آنکھوں کے سامنے ہے جو میں نے بابا سے مانگا تھا۔ میں اپنے بچے کو گود میں لیے ہوئے ہوں اور وہ سونے کی کٹوری میں دودھ چاول کھا رہا ہے۔ یہ سوچ کر اس کی آنکھیں بھر آئیں۔ اسے فوراً بابا یاد آ گئے۔ اس نے سوچا کہ ہم نے کتنی بڑی نعمتیں پائیں اور بابا کا شکریہ ادا کرنا بھول گئے۔ یہ خیال آتے ہی وہ فوراً اپنے بچے کو گھر پر چھوڑ کر بابا کے پاس روانہ ہو گیا۔ وہ بابا کے پاس پہنچا، ادب سے سلام کیا اور اپنے دل کی بات سنائی۔ اس نے کہا، بابا اللہ نے آپ کی دعا سے میری تینوں مرادیں پوری کر دیں۔ میری آنکھوں میں روشنی آ گئی، غریبی دور ہو گئی اور مجھے اولاد بھی نصیب ہو گئی۔ یہ سن کر بابا بہت خوش ہوئے۔ انہوں نے اس کے سر پر ہاتھ رکھا اور دعا دی، پھر کہا، خدا جسے چاہتا ہے جس طرح چاہتا ہے نوازتا ہے۔ تم اللہ کا شکر ادا کرتے رہنا اور اس کی عبادت و اطاعت سے کبھی غافل نہ ہونا۔ وہ شخص بابا کی نصیحت سن کر بہت خوش ہوا اور شکر گزار دل کے ساتھ واپس لوٹ آیا۔ اس طرح اس عورت کی عقل مندی اور ہوشیاری نے ایک ہی مراد کے ذریعے تینوں مرادیں پوری کرا دیں۔ یہ کہانی ہمیں یہ بھی سبق سکھاتی ہے کہ عقل، صبر اور اللہ پر بھروسہ انسان کو بڑی سے بڑی مشکل سے نکال دیتا ہے۔ میرے تمام دیکھنے والے بہن بھائیوں، اگر آپ کو میری یہ کہانی پسند آئے تو ہمارے چینل زمانہ قصہ سبق کو ضرور سبسکرائب کریں اور ہماری حوصلہ افزائی کے لیے اس کہانی کو ایک لائک ضرور دیں۔ شکریہ۔